أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، بارئ الأنبياء والمرسلين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيد المرسلين وخاتم النبيين، الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه، بسم الله الرحمن الرحيم: إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. صلاة کرنی چاہیے کر نہیں رہی،
خلاف اسلامی ہیں. حضرت آیت اللہ العظما امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ ورضوان اللہ تعالی علیہ ان کا ایک جملہ ہے, فرماتے ہیں کہ اگر انسان اپنی پوری زندگی ایک سجدہ شکر میں گزار دیں صرف اس شکرانے میں کہ قرآن جیسی نعمت اسے میسر ہے تو حق شکر ادا نہیں ہو سکتا. یہ ہے قرآن. از اول تا آخر یہ قرآن کتاب علم ہے, کتاب رحمت ہے, کتاب نور ہے اور کتاب ولایت ہے. اچھی طرح سے سمجھا جائے.
اصل مسئلہ یہ ہے، اصل مسئلہ یہ ہے، اصل مسئلہ یہ ہے کہ ہم ایک امانت دار کی حیثیت سے زندگی بسر کریں، خیانت کار کی حیثیت سے. اصل مسئلہ یہ ہے، ہمیں فطرت نے امانت دار حقیقت توحید بنایا، ہمیں قدرت نے امانت دار کلمہ لا الہ الا اللہ بنایا. یہ معمولی احساس نہیں ہے. میں لاہور میں گزارش کر رہا تھا کہ یہ کلمہ لا الہ الا اللہ کی قیمت آپ سمجھتے ہیں کیا؟ کلمہ لا الہ الا اللہ حضرت آدم علی نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام سے لے کر اور حضرت ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کتنے انبیاء کی زندگیاں صرف ہوئی ہیں صرف کلمہ لا الہ الا اللہ کو پہنچانے اور سمجھانے کے لیے. کتنی زندگیاں، کتنی معصوم زندگیاں. کتنی معصوم زندگیاں. ایک لاکھ چوبیس ہزار پیغمبر اور پھر ہر پیغمبر کے اوصیہ اور پھر ہر پیغمبر کے مخلصین، ہر پیغمبر کے چاہنے والے، ہر پیغمبر کے شیعہ. یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، یہ تو قرآن میں ہے اور قرآن نے اس گروہ کو کہ جو کسی امت کسی نبی کا وفادار ہو شیعہ کہا ہے. کسی نبی کا وفادار ہو، کسی حجت خدا کا وفادار ہو، اس گروہ کو شیعہ کہا. اور اس پر دلیل سورہ مبارکہ صافات کی آیت ہے، وَإِنَّ مِن شِيعَتِهِ لَإِبْرَاهِيمِ، حضرت ابراہیم علیہ نبینا وعلیہ الصلاة والسلام کو یہ کہا جا رہا ہے کہ حضرت ابراہیم خود شیعوں میں سے تھے. حضرت ابراہیم خود شیعوں، وَإِنَّ بَتَحْقِيقِ بتحقیق کے حضرت ابراہیم ان کے شیعوں میں سے تھے. البتہ یہ ضمیر جناب نوح کی طرف ہے. نوح کون تھے؟ نبی خدا. تو نوح کے جناب نوح میں اور جناب ابراہیم میں کتنے زمانے کا فاصلہ ہے؟ جناب نوح میں اور جناب ابراہیم میں کتنے زمانے کا فاصلہ ہے؟ اس طویل زمانی فاصلے کے باوجود جو لوگ جناب نوح کی شریعت کے پاسدار اور ان کی منہاج کے وفادار اور ان کے چاہنے والے رہے، قرآن مجید نے انہیں شیعہ کا لقب دیا. اور یہ لقب اتنا نفیس لقب تھا، اتنا پرمعنی لقب تھا، اتنا معنی خیز تھا کہ اسے ایک اول العزم پیغمبر کے وصف کے طور پر ذکر کیا ہے. ایک معمولی انسان کا وصف نہیں، ایک اول العزم پیغمبر کا وصف بیان کیا ہے قرآن حکیم نے کہ ابراہیم تو ان کے شیعوں میں سے تھے. بہرحال ان تمام ہستیوں نے، نبیوں نے، اوصیاء نے، اولیاء نے،
شیعیان خدا نے شیعیان انبیاء نے شیعیان اولیاء نے کتنی جد و جہد کی ہے اس ایک کلمہ لا الہ الا اللہ کے. بس اسے ہمیشہ پیش نظر رکھیں کہ اس کلمے کی حرمت ہم سے اور آپ سے پامال نہ ہو جائے, نہ زبانی طور پر, نہ عملی طور پر, نہ دل کا جذبہ منحرف ہو, نہ ذہن کا خیال منحرف ہو, نہ ہمارے اعضاء و جوارح سے کوئی ایسی حرکت ظاہر ہو کہ جس سے کلمہ لا الہ الا اللہ کی حرمت کو ٹھیس پہنچے. ابھی تمہید بیان ہے, میں باب مسائل میں داخل نہیں ہو رہا ہوں, لیکن پھر بھی مزید آپ کے ذہنوں کو پہ ایک بار ڈالنا چاہتا ہوں, اور وہ یہ کہ آپ نے اجمالاً غور فرمایا اور سماعت فرمایا کہ کتنے لوگوں نے کلمہ لا الہ الا اللہ کے خاطر جان فشانی کی ہے. لیکن آپ سے ایک دو سوال اور کرنا, یہ سلسلہ ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک ختم نہیں ہو جائے گا. جناب سید الاوصیاء, امام الاولیاء, امیر المؤمنین, اور حضرت امیر المؤمنین کے بعد حضرت حسن مجتبی, ان کے بعد امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام, اور ان کے اصحاب نے کربلا میں کس لیے جان دی تھی. اگر آپ کے ذہنوں میں حضرت علی اکبر کی کوئی عظمت ہے, آپ علی اکبر کی قیمت سمجھتے ہیں کیا؟ آپ سے بہتر کون سمجھے گا؟ امام حسین نے اپنے اس شبیہ پیغمبر بیٹے کو کلمہ لا الہ الا اللہ کے لیے قربان. امام حسین نے اپنے چھمائے بشیر اسور کو کلمہ لا الہ الا اللہ کے لیے قربان کیا. تو آپ اگر کلمہ لا الہ الا اللہ کے امانت دار نہ ہوں گے تو کون ہوگا؟ آپ کا عقیدہ توحید اتنا مستحکم ہونا چاہیے کہ وہ آپ کی باتوں سے ظاہر ہو, آپ کے کردار سے ظاہر ہو, آپ کے جذبات سے ظاہر ہو, آپ کا طرز حیات توحیدی طرز حیات ہونا چاہیے. بات طرز حیات کی ہے, جسے آج کل کی عام زبان میں لائف اسٹائل کہتے ہیں. دنیا کی لائف اسٹائل کچھ بھی ہو, ہماری آپ کی لائف اسٹائل توحیدی لائف اسٹائل. یہ لائف اسٹائل کہاں سے ملے گی؟ توحیدی, توحیدی طرز حیات سیکھنے اور سکھانے کے مکتب کا نام ہے مکتب ولایت. لا الہ الا اللہ سے الگ نہیں کیا جا سکتا,
لا الہ الا اللہ, کوئی معبود نہیں ہے, کسی کو درجہ الوہیت تک نہیں پہنچایا جا سکتا. وہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو خاتم النبیین ہیں, رحمت للعالمین ہیں, مقام خلق عظیم پر فائز ہیں, اور جن کے متعلق بلا شک و بلا شبہ یہ عقیدہ رہنا چاہیے, اس لیے کہ یہ عقیدہ خود ساختہ نہیں ہے. یہی حقیقت ہے کہ جسے کسی فارسی شاعر نے کہا, بعد از خدا بزرگ تو یہ قصہ مختصر. اللہ کے بعد سب سے بزرگ ہستی مصطفیٰ کی ہستی ہے, مگر مصطفیٰ کیا ہیں؟ عبد ہیں, معبود نہیں ہیں. مصطفیٰ عبد ہیں, معبود نہیں ہیں. مصطفیٰ پر رسالت ختم ہوئی ہے, مصطفیٰ پر نبوت ختم ہوئی ہے. ہمارے لیے بظاہر سب سے بڑا رتبہ یہ ہے کہ وہ خاتم النبیین ہیں, لیکن اللہ نے معراج کی بلندیوں پر نبوت کے حوالے سے نہیں بلایا, رسالت کے حوالے سے نہیں بلایا, بندگی کے حوالے سے بلایا. سبحان الذی اسرا بعبده لیلا, پاک و پاکیزہ ہے وہ معبود جو اپنے عبد کو رات اور رات بلندیوں پر لے گیا. حضور کے قرآن مجید نے نقل کیے ہیں. دنیا کا کوئی شاعر حضور کی کیا نعت کہے گا جو رب نے کہی ہے. خدا کی قسم, قیام قیامت تک کوئی سخنور کتنا ہی قادر الکلام ہو, مگر وہ قرآن مجید کی ایک ایک آیت کے مقابلے میں نعت کا باب کتنا ہی وسیع کرے, کتنا ہی دادے سخن دے, مگر وہ قرآن مجید کے برابر نعت نہیں کر سکتا. بعض حضرات نعت گویوں پہ گرفت کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ نعت گو شرعی حدود سے تجاوز کر جاتے ہیں. نعت گو حضرات کا شرعی محاسبہ کیا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ یہ مبالغہ کر رہے ہیں. انسان کیا مبالغہ کرے گا جو رب نے مبالغہ کیا ہے؟ اور یہ مبالغہ بھی میں مجبوراً کہہ رہا ہوں, ورنہ رب مبالغہ کہاں کرے گا؟ رب کو مبالغہ کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ رب کے متعلق تو میں یہ عرض کر سکتا ہوں کہ پروردگار عالم کی نگاہ میں مصطفیٰ کیا تھے یہ تو ہم سمجھ ہی نہیں سکتے. اس نے مصطفیٰ کے کمالات کو بس اتنا بیان کیا جتنا ہم سمجھ سکتے تھے.
ہے قرآن مصطفیٰ کے ہاتھ میں. کوئی عربی گرامر کا ماہر ہو تو میں اس سے پوچھوں کہ یہ چند فقرے جو ہیں چھوٹے چھوٹے, مثلاً اِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ, آپ بتائیں کہ جتنے اسالیب حصر, جتنے اسالیب تاکید ممکن ہیں عربی زبان میں کہ ایک فقرے میں جمع ہو جائیں, وہ سب اس فقرے میں جمع کر دیا. عظمت اخلاقی کا بیان اس سے بہتر, اس سے برتر, اس سے شامل تر, اس سے کامل تر عربی میں ممکن ہی نہیں ہے. اور جب یہ کہہ رہا ہوں کہ عربی میں ممکن نہیں ہے تو یہ خود بخود واضح ہے کہ کسی دوسری زبان میں تو کیا ممکن ہوگا. یہ چھوٹا سا فقرہ اِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ, اس سے بہتر ممکن نہیں ہے کہ اخلاق کی بلندی کا بیان ہو سکے. دوسرا فقرہ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ, یہاں بھی وہی شان ہے, جو اسالیب تاکید ہیں, جو اسالیب حصر ہیں, وہ سب اس فقرے میں جمع ہیں. یعنی ایک جملے میں جس قدر ممکن تھا کہ حصر اور تاکید کو جمع کر دیا جائے وہ جمع کر کے کہا گیا کہ ہم نے تو آپ کو بھیجا ہی نہیں ہے مگر رحمت بنا کر. میں عرض کیا کرتا ہوں کہ مصطفیٰ ہی کائنات رحمت ہے رب اکبر کی, رب اکبر کی کائنات رحمت مصطفیٰ ہیں. ہم رحمان اسے کہتے ہیں, رحیم اسے کہتے ہیں, مگر رحمت کی تجلیاں ان سے ظاہر ہوتی ہیں. اسی طرح شان رسالت میں وما محمد الا رسول, یہاں بھی وہی شان ہے, ہم نے محمد کو کچھ بھی بنا کر نہیں بھیجا مگر رحمت بنا کر. یہ سارے جملے وہ ہیں, میں تو صرف جملوں کے کمپوزیشن اور کنسٹرکشن کی طرف, اس کی گرامر کی طرف توجہ دلا رہا ہوں کہ جو لوگ نعت گوئیوں پہ اعتراض کرتے ہیں وہ یہ سمجھیں کہ ان جملوں کا اگر نحوی تجزیہ کریں تو وہ سمجھیں گے کہ اس سے بہتر, اس سے برتر, اس سے جامع تر, اس سے کامل تر بیان ممکن ہی نہیں ہے. مبالغے کے بیان کے لیے یہ ضروری نہیں ہے کہ صیغہ مبالغہ استعمال کیا جائے. اور صیغہ مبالغہ استعمال کیے بغیر اگر کوئی بات کہی جائے تو اس کے معنی یہ ہے کہ یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ یہ وہ منزل شرف و کرامت پر فائز ہیں, یہ اس منزل پر فائز ہیں کہ جہاں مبالغے کی گنجائش ہی نہیں ہے. مبالغہ وہاں کیا جاتا ہے جہاں حسن کم ہو, بڑھا کر بیان کرنے کی ضرورت ہو. مبالغہ وہاں درکار ہوتا ہے جہاں صفتیں کم ہوں, ان کو بڑھا کر بیان کرنے کی ضرورت ہو. جو جامع صفات ہو اس کے لیے مبالغے کی کیا ضرورت ہے. مصطفیٰ مجسمہ صفات خدا, مصطفیٰ ختم نبوت پر فائز, مصطفیٰ وہ ذات جس میں حصر ہے حقیقت نبوت. آدم سے لے کر عیسیٰ تک جسے بھی نبوت ملی وہ حقیقت محمدیہ کا ترشح تھا. حقیقت نبوت صرف اور صرف حقیقت محمدیہ میں منحصر ہے. اس کے باوجود نہ رحمت کے حوالے سے معراج پہ بلایا, نہ اخلاق کے حوالے سے معراج پہ بلایا, نہ رسالت کے حوالے سے معراج پر بلایا, نہ نبوت کے حوالے سے معراج پر بلایا. معراج پر بلایا تو بندگی کے حوالے سے. وہ رب ہے, وہ اللہ ہے, وہ معبود ہے. لا الہ الا اللہ,
मुस्तफा उसके बाद सब कुछ है मगर बंदा है। अब्द है मुस्तफा, वो अब्द है जिसने अब्दियत को इस मेहराज पर पहुंचाया कि नबुवत पीछे रह गई, अब्दियत आगे बढ़ गई। इसके मानी क्या है, इसके मानी क्या है, हकीकत में समझें अज़ीज़ाने गिरामी, अरबाबे तौहीद हैं आप, फर्जंदाने तौहीद हैं आप और अहले विलायत हैं आप, अरबाबे विलायत हैं आप। इस नुक्ते को समझें और हकीकतन समझें, मुस्तफ़ा ने बंदगी को इस कदर मेराज कमाल पर पहुंचाया कि तमाम मराते पीछे रह गए, बंदगी आगे बढ़ गए है ना। नबुवत अता खुदा की थी, रिसालत अता खुदा की थी, रहमतुल लिल आलमीन बनाना खुदा की अता थी, खुल्क़े अज़ीम पर फायज करना खुदा की अता थी। जो खुदा की अताएं हैं उन सब अताओं का किस कदर बेहतर मसरफ किया है मुस्तफ़ा ने कि एक ही चीज मुस्तफ़ा की अपनी थी बंदगी, वो मंजिलें पीछे रह गई, बंदगी आगे बढ़ गई। शान तो देखो,
یہ قرآنی حقیقت ہے. اور اسی عبدیت میں راز ولایت منحصر ہے. اسی عبدیت میں اسرار ولایت پوشیدہ ہیں. حضرت امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام سے ایک فقرہ عجیب و غریب فقرہ مروی ہے, اور وہ مقام عبودیت مقام بندگی کی وضاحت کے لیے فرماتے ہیں, العبودیت جوہرت کنہ الربوبیہ. عبودیت وہ جوہر ہے جس کی کنہ ربوبیت ہے. آج میں اسی ربوبیت کی تشریح کرنا چاہتا ہوں. یہ وہ ربوبیت ہے جو ولایت کے ساتھ توام ہے. چونکہ کل بھی یہ بیان کا سلسلہ جاری رہے گا, اس لیے اگر آج کچھ مطالب رہ گئے تو کل اس کی تکمیل ہوگی, لیکن مرحلہ بمرحلہ گفتگو آگے بڑھاؤں اور آیت کے ساتھ ساتھ آگے بڑھوں. میں نے یہ باتیں کیوں عرض کی تمہید مجلس میں, اس لیے کہ ہمیں ولایت کو, حقیقت ولایت کو, نظام ولایت کو, فیضان ولایت کو سمجھنا ہے, اور اس کو ہر قسم کی تحریف سے بچانا ہے. ہمیں حقیقت توحید کو تحریف سے بچانا ہے, ہمیں حقیقت ولایت کو تحریف سے بچانا ہے. ولایت کیا ہے؟ ولایت کیا ہے؟ آیہ ولایت سب پڑھتے ہیں. میں نے کہا آپ کے دلوں پر کندھا ہے آیت ولایت, کندھا ہونی چاہیے. ہمارے بچوں کی نو کے زبان پر آیت ولایت ہونی چاہیے. کیا ہے آیت ولایت؟ انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون. یہ آیت آپ سب کو یاد ہے. آپ کے دل و دماغ منور ہیں اس آیت کی تنویروں سے, مجھے ترجمہ کرنے کی حاجت نہیں ہے. پھر بھی کچھ نکات ترجمے سے بار بار سامنے آتے ہیں, اس لیے کہ قرآن مجید کی آیتوں کا ایک انداز ہے. یہ آیتیں بھی زندہ آیتیں ہیں. قرآن ایک زندہ معجزہ ہے, اس کی آیتیں زندہ آیتیں ہیں. قرآن سے کوئی اگر مخاطب ہو, قرآن بھی اس سے مخاطب ہوتا ہے. قرآن تلاوت کرنے والوں سے گفتگو کرتا ہے. قرآن کی آیتیں سانس لیتی ہوئی زندہ وجودات ہیں. انفاظ قرآنی ہمیشہ تجلی بار رہتے ہیں. ان کی تجلیوں سے کسب ضیاء کریں, کسب نور کریں. غور کریں کہ آیت ولایت کے شروع میں یہ ایک لفظ انما کیا ہے. انما کہتے ہیں کلمہ حصر ہے. یہ ایک گونگا سا بیان ہے. کلمہ حصر ایک اصطلاح ہے علم نحو کی. نحو عربی میں کلمہ حصر کہتے ہیں اس کلمہ کو کہ جس کو استعمال کرنے کے بعد یہ بتانا مقصود ہو کہ یہ حقیقت بس اسی دائرے میں محدود و منحصر ہے, یہ حقیقت اس کے علاوہ کہیں اور نہیں ملے گی. حصر کی قسمیں الگ ہیں, حصر استقرائی ہے, حصر عقلی ہے. ان سب کا بیان ابھی ممکن نہیں ہے, صرف حوالہ دیتے ہوئے آگے بڑھ رہا ہوں, اشارہ کرتے ہوئے آگے بڑھ رہا ہوں. لیکن آپ غور فرمائیں کہ کلمہ انما میں بظاہر چار حروف ہیں, الف نون میم الف, بباطن پانچ حروف ہیں. اس سے کہ نون پر تشدید ہے. انما انما, یہ انما کا ترجمہ کیجئے بس اور بس اور بس.
اور بس ولایت منحصر ہے ذات خدا میں. مرحلہ و مرحلہ آگے چلیے. انما ولیکم اللہ, بس تمہارا ولی اللہ ہے. یہ پانچ مرتبہ میں نے کیوں کہا؟ اس لیے کہ پہلا ہے حصر توحید ذات, دوسرا حصر ہے توحید صفات, تیسرا حصر ہے توحید افعال, چوتھا حصر ہے توحید عبودیت, پانچواں حصر ہے توحید اطاعت. بس ولایت منحصر ہے ذات خدا میں, اللہ سبحانہ و تعالی میں. جب تک یہ سمجھ میں نہیں آئے گی بات, آگے کی آیت جس قدر اس سے آپ کو لطف اندوز ہونا چاہیے, محظوظ ہونا چاہیے, اور صرف لطف اندوز نہیں, صرف محظوظ نہیں, بلکہ جس قدر آپ کو اس سے استفادہ کرنا چاہیے, جس قدر آپ کو اس کا فیضان حاصل ہونا چاہیے, پورے ایمان کے ساتھ, پورے وجدان کے ساتھ, وہ ممکن نہیں ہے جب تک کہ یہ پہلا مرحلہ سمجھ میں نہ آئے کہ کیا فرمایا رب اکبر نے. معلوم ہے یہ آیت کب نازل ہوئی, معلوم ہے کس کے لیے نازل ہوئی, اس میں کسی شک اور شبہ کی گنجائش نہیں ہے, قطعاً کسی شک اور شبہ کی گنجائش نہیں ہے. یہ آیت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کے لیے نازل ہوئی ہے, اور اس کا پس منظر وہی ہے. اس کا کوئی منکر انکار کر کے میرے سامنے سے گزر نہیں سکتا یہ کہہ کر کہ روایت ضعیف ہے. قطعاً ضعیف نہیں ہے, کسی میں جرت نہیں ہے کہ وہ ضعیف کہہ کر آگے بڑھ جائے. میں نے علم رجال کی کتابوں کا اچھی طرح مطالعہ کیا ہے, پھر یہ بات کہہ رہا ہوں. حدیث کی کتابوں کا مطالعہ کیا ہے, پھر یہ بات عرض کر رہا ہوں. روایت بالکل درست ہے, وہی حقیقت ہے. ایک سائل مسجد میں آیا اور اس نے سوال کیا, کسی نے اس کو کچھ عطا نہ کیا. حضرت امیر علیہ السلام مشغول تھے نماز میں, اس نے ایک مرتبہ آسمان کی طرف دیکھا, کہا پروردگار تیرے گھر سے خالی ہاتھ جا رہا ہوں. فوراً آپ نے حالت رکوع میں اشارہ کیا اور اس نے انگوٹھی آپ کی انگشت مبارک سے اتاری, چلا گیا. آپ دیکھیے کہ رب اکبر نے علی کو خانہ کعبہ میں پیدا کیا تھا, اپنے گھر میں پیدا کیا تھا, تو علی نے گھر میں پیدا ہونے کی لاج کہاں کہاں رکھی. مسجد سے خالی ہاتھ جا رہا ہوں, پروردگار تیرے مسلمان بندے مجھے کچھ عطا نہیں کر رہے ہیں. اس نے صرف یہ کہا میں تیرے گھر سے خالی ہاتھ جا رہا ہوں. اس نے گلہ خدا سے کیا, عطا مرتضی نے کیا. صلوات پڑھ دیجئے محمد والے. یہ حقیقت ہے, تاریخی حقیقت ہے. یہ آیت مولا کی شان میں ہے, لیکن صرف اتنا سمجھ لینا کہ مولا کی شان میں ہے پوری شان کو ظاہر نہیں کرتا, پوری شان کو ظاہر نہیں کرتا. اس لیے یہ لازم ہے کہ یہ سمجھیں کہ سب سے پہلے مرتبے میں حقیقت ولایت منحصر رہا. ولی کون ہو سکتا ہے؟ ولی کون ہو سکتا ہے؟ ولی کس کو بنایا جا سکتا ہے؟ ولی کیسے بنایا جا سکتا ہے؟ کیا ولی کوئی خود ساختہ بھی بن سکتا ہے؟ یا خدا ہے جو کسی کو ولایت کا مرتبہ عطا فرماتا ہے؟ ولایت جن لوگوں کو حاصل ہوتی ہے وہ عام انسانوں جیسے نہیں ہوتے,
انسانوں جیسے نہیں ہوتے. اس کی بہت سی مثالیں دی جا سکتی ہیں. کوئی فطری شاعر ایک ناشاعر انسان سے بہت مختلف ہوتا ہے. ایک شخص جس میں ایک مصرع موضوع پڑھنے کی بھی صلاحیت نہ ہو وہ سمجھ ہی نہیں سکتا کہ فطری طور پر ایک موضوع طبع انسان اور شاعر کیسا ہوتا ہے. مجھ سے بعض طالب علموں نے کہا مجھے شاعری سکھا دیجیے. میں نے کہا شاعری سیکھنے کی چیز نہیں. ہاں یہ ممکن ہے کہ مشق و ممارست سے اس جوہر فطری میں کمال پیدا کیا جائے, یہ ممکن ہے. لیکن اگر قطعاً طبیعت ناموضوع ہے تو اس میں موزونیت پیدا کرنا یہ ممکن ہے. اسی طرح کوئی فطری طور پر حکیمانہ ذہن لے کر پیدا ہوتا ہے, مفکر ہوتا ہے. سب لوگ کسی ایک شے کو دیکھتے ہیں اور آگے بڑھ جاتے ہیں. وہ جو فطری طور پر مفکر پیدا ہوتا ہے وہ اس شے کو دیکھ کر اس کے بارے میں فکر کرنا شروع کر دیتا ہے. یہ انسان جو فطری طور پر مفکر پیدا ہوا ہے غیر مفکر انسانوں سے مختلف ہے. جب ایک شاعر غیر شاعر سے مختلف ہے, ایک مفکر غیر مفکر سے مختلف ہے, تو ایک ولایت مآب عام انسانوں سے کس قدر مختلف ہے, کس قدر مختلف ہو. ولایت شخص ولی نہیں بن جاتا, ولی انسان اپنی ریاضت سے نہیں بن جاتا. ولایت عطا ہوتی ہے, کسی بھی عہد میں ہو کسی بھی زمانے میں ہو ولایت عطا ہوتی ہے. ولایت چیز آسمانی ہے زمینی نہیں ہے. آسمانی چیز ہے, زمینی چیز ہوتی تو ہم اسے زمین جوت بو کر اگا لیتے ہیں. ہم کاشت کر لیتے, کشاورزی سے کام چلا لیتے, مگر ولایت آسمانی حقیقت ہے. ولایت افاضہ ہوتی ہے, ولایت ودیعت ہوتی ہے, ولایت لدنی ہوتی ہے, ولایت عطا ہوتی ہے. بس بندہ اس عطا کے لیے جو ظرف پیدا کرتا ہے اس ظرف کا نام ہے عبودیت. بندگی میں تم کمال پیدا کرو, ولایت عطا کرنا نہ کرنا اس کا کام. بندگی میں ہم کوشش کریں, امیدوار رہیں, وہ عطا کر سکتا ہے. اور جو بندگی میں اس درجہ کمال کر ہو, اس درجہ کمال پر ہو کہ جس سے آگے کمال متصور نہیں, جس کے آگے کمال بندگی متصور نہیں ہے. کیوں کہہ رہا ہوں متصور نہیں ہے؟ مصطفیٰ معراج پر گئے بندگی کے حوالے سے. مصطفیٰ معراج پر گئے بندگی کے حوالے سے. مصطفیٰ سے گفتگو کی خدا نے کس کے لہجے میں؟ یہ لہجے کا انتخاب بتاتا ہے کہ علی کا کمال بندگی کیا تھا. صلوات پڑھ دے محمد والے. علی کا کمال بندگی کا,
بندگی کی راہ اختیار کرنا، ولایت عطا کرنا اس کا کام ہے. کیوں اس کا کام ہے؟ ولایت منحصر ہے اسی کی ذات، ولایت منحصر ہے اسی کی ذات میں. انما کلمہ حصر ہے، انما ولیکم اللہ، ولی واحد کا صیغہ ہے، جمع کا نہیں. انما حصر کے بعد ولی واحد کا صیغہ، یعنی کہا انما اولیاؤکم اللہ و رسولہ والذین آمنوا، حالانکہ آگے جمع ہے. انما ولیکم، بس اور بس تمہارا ولی اللہ ہے. یعنی حقیقت ولایت منحصر ہے ذات الہی میں، حقیقت ولایت منحصر ہے ذات الہیہ میں. کوئی دوسرا ولی ہو ہی نہیں سکتا، خدا کے علاوہ، اللہ کے علاوہ کوئی ولی ہو ہی نہیں سکتا. کیوں نہیں ہو سکتا؟ اس لیے کہ وہی خالق ہے. وہی خالق ہے، جو خالق ہوگا وہ خود ولی ہوگا، اور اسے اختیار ہوگا کہ وہ جسے چاہے ولی بنے. مثال سے واضح کرنا چاہتا ہوں، اور وہ مثال یہ ہے کہ ولایت شریعت نے دو طرح کی رکھی ہے، ولایت حقیقی، ولایت اعتباری. ایک اور لحاظ سے ولایت کی تقسیم دو قسموں میں ہے، ولایت تکوینیہ اور ولایت تشریعیہ. ہم لوگوں کو بھی ولایت حاصل ہے، ہر ایک کو ولایت حاصل ہے، اپنے بچوں کا ہر ایک ولی ہے. ہر باپ اپنے بچے کا ولی ہے. اسکول میں آپ جاتے ہیں تو دو کالم ہوتے ہیں، فادرس نیم، گارجینس نیم. کہیں دونوں ایک ہی نام ہوتا ہے، کہیں الگ الگ ہوتا ہے مجبوراً. مجبوراً اگر والد کا انتقال ہو گیا ہے تو کوئی اور گارجین ہوگا، لیکن تبھی ہوگا جب والد نہ ہو. والد یا دنیا میں نہ ہو، یا شہر میں نہ ہو، ملک میں نہ ہو، کسی اور ملک میں والد رہتا ہے تو بیٹے کے لیے کسی اور کو گارجین بنائے گا. یہ گارجین کون بنائے گا؟ والد بنائے گا. یا اسکول کا مینجمنٹ بنائے گا. پہلے مرحلے میں یہ سمجھیں کہ ولی اللہ ہے. کیوں ہے؟ اس لیے کہ وہ خالق ہے. خالق ہونا ولی ہونے کے لیے کافی ہے. ولایت کا اثبات، ولایت کا سرچشمہ خالقیت ہے. چونکہ ہم اپنی اولاد کے سلسلے میں اعتباری طور پر ان کی تخلیق میں شامل ہیں، حقیقی نہیں، اعتباری، مجازی طور پر، اس لیے ہم اپنے بچوں کے ولی ہیں. بہت سی رسمیں ہیں، بہت سی رسمیں ہیں، لیکن کہیں ایسی کوئی رسم ہے؟ دیکھیے، شادی ہوتی ہے کسی کی، شادی سے پہلے رسمیں ہوتی ہیں، شادی کے بعد رسمیں ہوتی ہیں. خطبہ ہوتا ہے یعنی منگنی، اور اس کے بعد پھر عقد ہوتا ہے. ماں باپ اور پورا کنبہ، پورا خاندان اکٹھا ہو کر جس کی شادی ہوتی ہے اسے مبارکباد دیتا ہے. اگر ماں باپ نے انتخاب کیا ہے تو کہتے ہیں ہم نے تمہارے لیے دلہن کا انتخاب کر لیا ہے، یا بیٹی ہے تو کہتے ہیں ہم نے تمہارے لیے دولہا کا انتخاب کر لیا ہے. البتہ یہ تہذیب ولایت میں جو لوگ ڈھلے ہوئے ہیں ان کے یہاں اب تک یہ رسم باقی ہے، ورنہ آپ تو انتخاب خود ہی کر لیا جاتا ہے.
یا دوست احباب اعزاء اقربا انتخاب کریں، مگر عود ہوتا ہے، عقد کی مبارکباد ہوتی ہے، بیٹا پیدا ہوتا ہے، اس کی مبارکباد دی جاتی ہے، مگر کہیں بچوں کی رسم بسم اللہ ہوتی ہے، رسم روزہ کشائی ہوتی ہے، رسم عقیقہ ہے، رسم ختنہ ہے، بہت سی رسمیں ہیں، شرعی رسمیں ہیں، تہذیبی رسمیں ہیں، لیکن کہیں کوئی رسم ایسی نہیں ہے پوری دنیا میں کہ لوگ اکٹھا ہو کر کسی بیٹے کو باپ ماں، دادی دادا، نانی نانا، بزرگان خاندان، محلے والے اکٹھا ہو کہتے ہوں کہ آج ہم نے آپ کو آپ کے اس بیٹے کا ولی بنایا، کہ کسی کو کہا جائے کہ ہم آپ کو بیٹے کا آپ کو ولی بنا رہے ہیں، میرا باپ میرا ولی ہے، مگر اسے بھی یہ حق نہیں ہے کہ وہ میرے بیٹے پر مجھ کو ولی بنائے یا میرے بیٹے کی ولایت مجھ سے سلب کر لے، یہ ولایت وہ حقیقت ہے کہ جس کا نہ اعطا ممکن ہے نہ سلب ممکن ہے، نہ دی جا سکتی ہے یہ چیز نہ لی جا سکتی ہے یہ چیز، میرے والے میرے ولی ہیں مگر میرا حق پہ ولایت جو میرے بیٹے پر ہے وہ سلب نہیں کر سکتا، دنیا میں شریعت میں یا دنیا کے قوانین میں کہیں ممکن ہے ایسا کہ کوئی بیٹا کوئی باپ اپنے بیٹے سے اس کے بیٹے کے اوپر حق پہ ولایت سلب کر لے؟ ممکن نہیں ہے، متصور نہیں ہے، اور ہمارے ہاں یعنی والد ہونا ولی ہونے کے لیے کافی ہے، والد ہونا ولی ہونے کے لیے کافی ہے، اسی طرح جس طرح ہمارا والد ہونا ولی ہونے کے لیے کافی ہے، اور کوئی پوچھے کہ آپ اپنے بیٹے پر کس دلیل سے ولی ہیں، اس لیے کہ میں باپ ہوں، اسی طرح حق پہ ولایت تمام کائنات کا منحصر ہے ذات خدا میں، کیوں؟ وہ خالق ہے، وہ خالق ہے، چونکہ وہ خالق ہے اس لیے وہ ولی ہے، چونکہ وہ خالق ہے اس لیے وہ ولی ہے، اور پوری کائنات کو اسی نے خلق کیا اس لیے پوری کائنات کا وہی ولی ہے، سورج کا ولی اللہ ہے، چاند کا ولی اللہ ہے، زمین کا ولی اللہ ہے، ہواؤں کا ولی اللہ ہے، سمندروں کا ولی اللہ ہے، کائنات میں جو کچھ ہے ستارے سیارے سب کا ولی اللہ ہے، انسانوں کا ولی اللہ ہے، ملائکہ فرشتوں کا ولی اللہ ہے، جنوں کا ولی اللہ ہے، حیوانات کا ولی اللہ ہے، سب کا ولی اللہ ہے، کیوں؟ اس لیے کہ اللہ سب کا خالق ہے، پوری کائنات کا خالق اللہ ہے اور پوری کائنات کا ولی اللہ ہے، اب اگر آیت یہیں پہ رک جاتی تو بات ختم ہو جاتی، میں نے اس ولایت پہ اتنی تفصیل سے کیوں گفتگو کی ہے تاکہ حقیقت ولایت واضح بھی ہو اور تحریف سے محفوظ بھی رہے، دونوں پہلو ہیں، واضح بھی نہیں ہے ابھی، بہت سے اہل ولایت ایسے ہیں جو ولایت کی حقیقت نہیں جانتے، کلمہ ولایت پڑھنے والے ایسے ہیں جن کے دلوں میں بہت سے شکوک ہیں، بہت سے شبہات ہیں، انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ ان سوالات کا جواب آپ کے سامنے عرض کر کے یہاں سے جاؤں اس مدینۃ الاولیاء سے، حقیقت ولایت بھی واضح ہو اور تحریف سے بھی محفوظ ہے، تو ہر چیز کا ولی اللہ ہے، انما ولیکم اللہ، بس اور بس، بس اور بس، بس تمہارا ولی اللہ ہے، آیت یہاں ختم نہیں ہوئی، وہ رسول ہو اور اللہ کا رسول وہ بھی تمہارا ولی ہے، یہاں پر یہ حصر نہیں ہے، یہاں
वहां पर यह नहीं कहा गया कि मैं तो सारी कायनात का वली हूं मगर मेरा रसूल सिर्फ मुसलमानों का वली है, यह नहीं कहा गया। जितनी दूर तक रब्बे आलमीन की विलायत है वहां तक मुस्तफा की विलायत आम है। यह मुस्तफा की विलायत की दलील है। तुम हमसे ना पूछो मकामे मुस्तफा के मुनकिरो, हमसे ना पूछो कि मुस्तफा की विलायत की दलील क्या है। ये देखो कि मुस्तफा का हुक्म कहां कहां चलता है। इशारा कर दिया चांद दो टुकड़े हो गया, दुआ कर दी सूरज पलट आया, इशारा कर दिया दरख्त आगे आ गया। ये सब पूरी कायनात पर विलायत मुस्तफा की दलील है। सलावत पढ़ दे मोहम्मद वाले। विलायत ذات خدا سے آگے بڑھ رہی ہے۔ الوہیت آگے نہیں بڑھ رہی ہے، معبودیت آگے نہیں بڑھ رہی ہے، ولایت آگے بڑھ رہی ہے۔ وہ لا الہ الا اللہ، معبودیت اس کی ذات میں منحصر، اس نے ربوبیت میں، معبودیت میں اور الوہیت میں کسی کو شریک نہیں کہا، اس نے کسی کو شریک نہیں کیا۔ ولایت اسی لیے میں نے کہا توحید ایک حقیقت ہے، ولایت ایک نظام۔ توحید ایک حقیقت ہے، ولایت ایک نظام ہے۔ وہ خالق ہے پوری کائنات، وہ اللہ ہے، وہ معبود ہے، وہ واحد ہے، وہ احد ہے، وہ صمد ہے، وہ فرد ہے، وہ وتر ہے۔ کیا شان ہے اس کی وحدانیت کی، کوئی نہ اس کی ذات میں شریک، نہ اس کے صفات میں شریک، نہ اس کے افعال میں شریک، نہ بندگی میں شریک، نہ اطاعت میں شریک۔ یہ مسائل آگے کچھ پیچیدگی پیدا کریں گے مگر میں اسے حل کرتا ہوا آگے بڑھوں گا۔ وحدانیت ذات خدا تک منحصر، ولایت آگے بڑھ رہی ہے۔ ولایت آگے بڑھ کے صرف مصطفیٰ تک بھی رک جاتی تو مسلمانوں کو پریشانی نہ ہوتی۔ اب ولایت اور آگے بڑھی، ولایت اللہ سے، جب تک اللہ کی ولایت سمجھ میں نہیں آئے گی رسول کی ولایت کی عظمت سمجھ میں نہیں آئے گی، جب تک اللہ اور رسول دونوں کی ولایت سمجھ میں نہیں آئے گی علی کی ولایت سمجھ میں نہیں آئے گی۔ صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد۔ ولایت یہ نظام ولایت ہے، اس لیے کہ کوئی نظام کسی ایک ذات سے نہیں آ چلتا۔ نظام کیوں کہہ رہا ہوں، کوئی نظام ایک ذات سے، ایک فرد سے، ایک فرد واحد سے، ایک فرد احد سے نظام نہیں چلتا۔ نظام کے لیے بہت سے افراد چاہیے، نظام چلانے کے لیے افراد چاہیے، نظام چلانے کے لیے افراد چاہیے۔ فرد اول نظام ولایت کا خود خدا ہے۔ الوہیت میں شرک ممکن نہیں ہے، حرام ہے۔ عبودیت میں شرک ممکن نہیں ہے، حرام ہے۔ ربوبیت میں شرک ممکن نہیں ہے، حرام ہے۔ خالقیت میں شرک ممکن نہیں ہے، حرام ہے، مگر ولایت میں اس نے خود دوسروں کو شریک بنایا۔
کہ پروردگار میں اس بندے کے لیے سفارش کر رہا ہوں اسے اپنا ولی بنا لے. اگر ہم کسی کی سفارش کریں تو شیر کھائے, وہ کسی کا انتخاب کرے تو اس کا لطف ہو کر پائے. خدا کے نظام میں اپنی طرف سے کسی کو ہم معین نہیں کر سکتے. نظام خدا میں, نظام ولایت میں ہم اپنی طرف سے کسی کو معین نہیں کر سکتے. ہم نے معین کیا تو شیر, اس نے معین کیا اسے اختیار ہے, چیز اس کی ہے جسے دے دے, حق اس کا ہے جسے عطا کر دے. کریں یہ شرک ہے, یہ کفر ہے, لیکن وہ خود کسی کو شریک کر لے یہ اس کا لطف ہے, اس کا کرم ہے. اس نے محمد کا انتخاب کیا, اس نے علی کا انتخاب کیا. اور بات یہی نہیں, آج وقت کو دیکھتے ہوئے گفتگو کو یہیں پر روکوں گا, یہیں تک نہیں کہ علی کا انتخاب کیا. اگر صرف علی کا انتخاب ہوتا فرق ہے, واحد تثنیہ جمع, واحد نہیں استعمال کیا, تثنیہ نہیں استعمال کیا, جمع استعمال کیا. زکات صرف علی نے دی ہے, تذکرہ جمع کے سیموں میں کیوں ہو رہا ہے؟ اس کے معنی ہے کہ نظام ولایت خدا سے چل کر محمد تک پہنچے گا, محمد سے آگے بڑھ کر علی تک پہنچے گا, علی پر جا کر رک نہیں جائے گا. علی کے بعد حسن ولی ہے, حسن کے بعد حسین ولی ہے, حسین کے بعد سجاد ولی ہے, یہ سلسلہ چلتا رہے گا. اور جب تک کائنات باقی رہے گی کوئی نہ کوئی ولی باقی رہے گا. ولی باقی نہیں رہے گا تو یہ کائنات باقی نہیں رہے گی. ممکن نہیں ہے کہ یہ کائنات باقی رہ جائے اور کائنات کا کوئی ولی نہ ہو, ممکن نہیں ہے, ناممکن ہے. کہیں نہ کہیں کوئی ولی ہوگا, ہماری نگاہوں سے پوشیدہ ہوگا, مگر ہوگا. اس کا دکھائی دیا جانا شرط نہیں ہے, ہمارا وجود دلیل ہے کہ وہ ہے. وہ نہ ہوتا تو ہم کہاں ہوتے, وہ نہ ہوتا تو یہ زمین کہاں ہوتی, وہ نہ ہوتا تو سورج میں روشنی کہاں ہوتی, وہ نہ ہوتا تو چاند میں چاندنی کہاں ہوتی. ولی نہ ہوگا تو کچھ نہ ہوگا, اسے ہم ولی عاصر کہتے ہیں.
الذين کی تفسیر ممکن نہیں ہے، الذين کی تشریح ممکن نہیں ہے، انما ولیکم اللہ، بس تمہارا ولی اللہ ہے، ورسولہ اور اس کا رسول ولی ہے، والذین اور وہ حضرات ولی ہیں جو ایمان لانے والے ہیں۔ ایمان لانے کے بھی دو معنی ہیں عزیزو، اسے عام ترجمہ نہ سمجھ لیجیے گا۔ ایک ہے کہ کوئی کافر ہے اس کو ایمان پیش کیا گیا، وہ ایمان لے آیا۔ ایک ایمان لانے والا وہ ہے کہ دنیا میں حقیقت ایمان تھی ہی نہیں، وہ عرض سے حقیقت ایمان لے کر آیا۔ دیوارِ کعبہ کلمہ پڑھتی ہے، انہیں دیکھ کر حجرِ اسود کلمہ پڑھتا ہے، انہیں دیکھ کر دوسرے کلمہ پڑھتے ہیں، وہ کلمہ نہیں پڑھتے۔ اسی لیے اگر کسی نے پوری زندگی رسول کا ساتھ دیا اور بظاہر اس نے کلمہ نہیں پڑھا تو یہ سمجھ لو کہ وہ عین ایمان تھا، لوگوں کو چیلنج کر کے کہا کہ اے معاشرے بشر، اے عربو، اے انسانوں، اے لوگوں، کیا تمہیں معلوم نہیں ہے کہ ہم نے محمد کو نبی پایا ہے پرانی کتابوں میں، تورات میں پایا، انجیل میں پایا، زبور میں پایا؟ یہ کس کا جملہ ہے، علی کا نہیں، ابو طالب کا جملہ ہے، جس کا والد یہ کہہ رہا ہے، کیا کتاب کا علم رکھے بغیر کہہ رہا ہوگا؟
اسی لیے یہ حقیقت ایمان لانے والا سادہ مومن نہیں ہوگا. اسی لیے رسول نے کہا برز الایمان کل الکفر کل, آج کل ایمان گیا ہے. یہ کل ایمان ایمان لانے والا ہے یا ایمان لانے والا؟ ایمان لانے والے ہیں اور اس کے بعد آیت آگے ہوتی ہے اور وہ کہ جو نماز قائم کرنے والے ہیں اور وہ کہ جو زکوٰۃ دینے والے ہیں اور کس طرح زکوٰۃ دینے والے ہیں, حالت رکوع میں زکوٰۃ دینے والے ہیں. یہ سب کی شان ہے, سب کی شان ہے. علی نے حالت رکوع میں زکوٰۃ دی, حسین نے بھی زکوٰۃ دی. حسین کی وہ آخری نماز کیا قیامت کی نماز تھی, کیا غضب کی نماز تھی. اس نماز کے لیے حضرت علامہ جمیل مظہری کا شعر ہے, فرمائے حاصل طاعت کونین ہے وہ ایک نماز, حاصل طاعت کونین ہے وہ ایک نماز جو ادا بھی نہ ہوئی اور قضا بھی.